वेलकम टू द शो। मैं हूं डॉक्टर मलिक, आपका मेजबान इस शो में, जो कि पेश किया जाता है नूर टीवी पे हर सैटरडे की शाम 6 बजे से लेकर 7 बजे तक। नाज़रीन, इस शो में मैं आपकी लाइव टेलीफोन कॉल्स लिया करता हूं। आज भी आपकी लाइव टेलीफोन कॉल्स लूंगा। अगर आपका कोई मसला है जो कि इमिग्रेशन से मुतल्लिक है और आप उसका हल चाहिए, या आपको कोई रहनुमाई चाहिए, या आपको कोई गाइडेंस चाहिए, आप इस प्रोग्राम में फोन करके लाइव एडवाइस ले सकते हैं। तो चूंकि मेरे पास आपकी डिटेल्स नहीं होती, आता कि नाम भी हम नहीं पूछते हैं, इस वजह से जनरल एडवाइस होती है। लेकिन फिर भी अगर आपका कोई केस चल रहा है या किसी सिलसिले में आपको मशवरा चाहिए, आप किसी भी अच्छे वकील के पास जाकर उनसे कॉन्फिडेंशियल एडवाइस ले लिया करें, सारी बात बताकर। क्योंकि यहाँ तो 1 मिनट या कुछ सेकंड में ही आपका मसला लेकर उसका हल बता देते हैं, लेकिन फिर भी आपको कम्प्रिहेंसिव एडवाइस के लिए किसी न किसी सिलसिले से कॉन्टेक्ट करना पड़ता है। नाज़रीन, देखते हैं हमारे आज के पहले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। जी हेलो सर, मुझे ये पूछना है कि हमने जीआर की एप्लीकेशन डाली हुई है 7 साल के बेस पर। मेरे 2 बच्चे यहाँ इस कंट्री में 7.5 साल हो चुके हैं। ठीक है। 7 साल और 5 मंथ हो चुके हैं 2 बच्चों को। अब मुझे ये पूछना है कि जीआर की एप्लीकेशन में शायद हम अगर नाकामयाब होते हैं तो हमें हाई कोर्ट में जाना हो तो क्या फीस होती है, और आपको लगता है कि क्या होम ऑफिस हमें रिस्पॉन्स देगी? जी, आपकी कॉल का शुक्रिया। असल में आपने जो जेआर एप्लीकेशन डाली है वो हाई कोर्ट में ये जेआर एप्लीकेशन होती है, उसी को जुडिशियल रिव्यू कहते हैं। अगर आप कोई एप्लीकेशन करते हैं, जैसे 7 ईयर्स की बेस में एप्लीकेशन की, अगर किसी वजह से वो रिफ्यूज हो जाती है तो आप जुडिशियल रिव्यू के लिए जेआर उसी को कहते हैं जो आपने ऑलरेडी एप्लीकेशन कर दी है। तो अगर आपने कोर्ट में अप्लाई किया, अच्छा किया, वहां से चांसेस हैं कि शायद आपके हक में फैसला हो जाएगा। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन, देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। हाँ जी सर, मेरी एक रिक्वेस्ट है कि मैं बाहर हूँ, मैं प्रोग्राम नहीं देख रही, मेरा जवाब प्लीज फोन पे दे देना। और मेरा सवाल ये है सर कि मैंने यूरोपियन लड़के से शादी करी थी, तो मेरा केस लगाए हुए नियरली 8 माह हो गए। तो 1 माह पहले वो 18 जनवरी को आए थे हमें चेक करने के लिए, तो मैं तब काम पे थी, तो बाय फोन मेरे से उनकी बात हो गई थी, मेरे हस्बैंड घर पे थे। तो सर अभी तक मेरे वीजे का कोई जवाब नहीं आया, तो इसके लिए मेरे को कितना वेट करना पड़ेगा और क्या क्या प्रोसीजर होगा उसके बाद? 1 महीना हो गया, वो आके भी चेक करके गए थे घर पे। जी, आपकी कॉल का शुक्रिया। असल में आजकल चूंकि काफी सारी यूरोपियन शादियां ऐसे ही चल रही हैं, बोगस हो रही हैं, इस वजह से इमिग्रेशन वाला इसको खासा सीरियसली लेते हैं और जरूर उसकी इन्वेस्टिगेशन करते हैं। तो यही वजह कि आपके घर पे आए थे तो आप वहां पे नहीं मिली हैं, तो अब ये भी चांसेस हैं कि शायद कुछ अर्सा वेट करके वो दोबारा आ जाएं। तो ये भी हो सकता है कि अगर वो मुतमिन हो तो कोई फैसला कर दे। तो बहरहाल अगर आपने एप्लीकेशन की थी, 8 महीने हो गए, तो इसका मतलब है कि अब एनी टाइम आपके केस का फैसला हो जाना चाहिए। लेकिन उससे पहले इमिग्रेशन अफसर जो आपके घर पे आया था, इसका मतलब है मुतमिन नहीं था, इसी वजह से आपके घर पे आया। अब कोई पता नहीं उसे इत्मीनान हुआ है विजिट से या नहीं हुआ। अगर आप घर पे होती तो फिर यकीनन उसको इत्मीनान हो गया होता, लेकिन अगर आप घर पे नहीं थी तो अब उस तक है कि वो दोबारा आता है या किसी उन्हीं पेपर्स के ऊपर डिसीजन करता है। थोड़ा सा वेट करें, ना हो सके, अगर हो सके तो उनको रिमाइंडर भी डाल सकती हैं। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन, देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। जी वालेकुम सलाम। जी, अब बात करें। या मुझे ये पूछना था कि इसका ऐसे लीव लेगेसी को मुझे 3 साल का स्टैम्प मिला था, तो फिर खत्म हो गया, तो मैंने उसको एक्सटेंशन के लिए होम ऑफिस में भेजा था। तो फिंगरप्रिंट के बाद 8 वीक के बाद उनका लेटर आया था कि तुम्हारे मुल्क में जो ट्रैवलिंग की है, तो मैं 5 मरतबा अपने मुल्क गया था, तो उसका तुम मुझे रीजन दिखाओ। तो मैंने उनको रीजन लिख के दिया, तो फिर उन्होंने मुझे फिर बोला कि और तुम फिंगरप्रिंट दे के आओ। तो फिर मैं देखा, फिर भी 4-5वां महीना बैठ गया, फिर भी अभी कुछ रिजल्ट नहीं आया। मैंने होम ऑफिस को फोन किया था, तो उन्होंने ऐसा कहा कि आउट ऑफ स्टैंडिंग है और 6 मंथ का हमारा टाइम होता है, टाइम पे 6 मंथ या 6 मंथ के ऊपर। तो मैं अपने मुल्क में गया था 5 मरतबा, तो उसका कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, लग जाएगी वीजा 3 साल की और। जी, आपकी कॉल का शुक्रिया। अब डिपेंड है कि इमिग्रेशन ऑफिसर्स ने या तो आपके खिलाफ कोई कंप्लेंट्स आ रहा होगी, तो या फिर आपने काफी ज्यादा अरसा बाहर रहे और काफी ज्यादा ट्रैवल किए, इस वजह से थोड़े से मशकूक हो गए, तो आपके केस में थोड़ी सी डिले हो सकती है। क्योंकि आप बैक होम से भी शायद आपके सिलसिले में कोई इंक्वायरी करें, इस वजह से इसमें थोड़ी सी डिले हो रही है। अगर आपने ट्रैवल ना किया होता है, इतने ज्यादा ट्रैवल ना किए होते, फिर शायद आपके केस का 3-4 वीक में या 5-6 वीक में डिसीजन कर देते। तो इसमें मुझे लगता है कि शायद थोड़ी सी उनको और इंक्वायरी करना पड़ेगी। बहरहाल आप इंतजार करें, देखें कितनी देर लगती है। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन, देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। जी वालेकुम सलाम। जी, मैं रिजवान बात कर रहा हूँ लंदन से। जी सर, 2010 में मेरा Tier 1 का वीजा लगा था,
اور ابھی میرا ILR ڈیو ہے 18 مارچ کو. ٹھیک ہے. تو میرا سر کوشچن یہ ہے کہ اصل میں جب میں نے Tier 1 2010 میں اپلائی کیا تھا تو اس وقت میری 2 جابس تھیں, ایک فل ٹائم تھی اور ایک پارٹ ٹائم تھی. تو ابھی میں چونکہ ILR اپلائی کر رہا ہوں تو میں نے HMRC سے اپنی تمام جو ہے وہ ٹیکس ڈیٹیلز منگوا لی ہیں تاکہ میک شیور کروں کہ میری کوئی ڈاکومنٹ کم نہ ہو. تو اس میں میرا یہ 2010 کی صرف ایک جاب شو ہو رہی ہے جو فل ٹائم تھی, تو پارٹ ٹائم نہیں شو ہو رہی. تو میرا کوشچن یہ ہے کہ کیا اس سے کوئی فرق پڑے گا میری LIR پہ یا نہیں پڑے گا؟ جی آپ کی کال کا شکریہ. اصل میں جب آپ انڈیفینٹ اسٹے کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں, اگر آپ Tier 1 جنرل کے اوپر رہے ہیں, آپ جب انڈیفینٹ اسٹے کے لیے اپلائی کریں گے عام طور پر وہ صرف پچھلے 1 سال کے پیپر آپ سے مانگیں گے, پچھلے یعنی 15 منتھ میں سے جو بھی 12 منتھس ہیں ان کی انکم دیکھیں گے, اس کے اوپر ڈیسیشن کریں گے. عام طور پر اس میں اس سے پرانے پیچھے نہیں جاتے ہیں. اگر کوئی بہت ہی کوئی کمپلینٹ ہو یا کوئی سسپیشیس ہو جائیں تو پھر اس کے پیچھے جاتے ہیں. تو مجھے لگتا ہے صرف آپ سے پچھلے 1 مہینے کے جو پیپرز ہیں وہ ان کو بنا کر بھیج دیں, پچھلے 1 سال کے جو پیپرز ہیں وہ ان کو بنا کر بھیج دیں. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. ہلو جی. ہاں جی صاحب, میں نریندر بول رہا ہوں. جی فرمائیے. میں ڈیٹینشن سینٹر سے بول رہا ہوں سر. میرا ٹوئک کا مسئلہ ہے. انہوں نے مجھے ڈیٹینشن گھر سے اٹھا لیا تھا کہ آپ کا ٹوئک جنرل نہیں ہے. اچھا. تو سر میرا اس میں کوئی ہو سکتی ہے بیل وغیرہ؟ جی آپ کی کال کا شکریہ. اصل میں انہوں نے آپ کا ڈیسیشن کر دیا ہے کہ جس میں انہوں نے آپ کا جو ویزا تھا وہ شاید کینسل کر دیا اور آپ کو ایک 151 ایشو کر دیا ہے کہ آپ اپنے کنٹری جا کر اپیل کر سکتے ہیں. اگر آپ چاہیں تو اس جو انہوں نے آپ کو نوٹس ایشو کیا اس کو آپ یہاں کورٹ میں چیلنج کر سکتے ہیں. تو وہ اگر کورٹ میں چیلنج کر لیتے ہیں تو اس کے بعد پھر اگر آپ بیل کی اپلیکیشن کریں پھر اس میں کچھ چانسز ہیں. لیکن اگر وہ کسی مسئلے کو کورٹ میں نہیں لے جاتے ہیں ویسے بیل کی اپلیکیشن کریں یہ آپ کو نہیں چھوڑیں گے. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. جی جی آپ بات کریں. جی آپ بات کریں. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. ملک صاحب میں نے پوچھنا تھا سوال آپ سے کہ میرے بھائی ہیں وہ فرانس میں نیشنل ہے, ان کے پاس فرینچ سٹیزن شپ ہے اور ان کے 2 بیٹے بھی وہ فرینچ پاسپورٹ ہولڈر ہے چھوٹے, لیکن ان کی وائف کے پاس اسپاؤس ویزا ہے فرانس کا. تو وہ مجھ سے پوچھ رہے تھے کہ وہ یوکے میں آنا چاہتے ہیں تو کیا ان کی وائف کو ویزا لینا پڑے گا یا اسی طرح وہ انٹر ہو سکتے ہیں وائف کے ساتھ وزٹ کرنے کے لیے؟ تھینک یو. جی آپ کی کال کا شکریہ. نہیں ان کو ویزا لینا پڑے گا, ویزا لے کر ادھر آنا پڑے گا. ایک چل رہی ہے, ایک سمجھے کافی عرصے سے ایک بات چل رہی ہے کہ جو یورپین سٹیزن ہو وہ اگر کسی یورپین کنٹری میں جائیں ان کے جو ہسبینڈ یا ان کی جو وائف ہیں یا ان کے جو اسپاؤزز ہیں ان کو ویزا لینا چاہیے یا نہیں لینا چاہیے. پچھلے دنوں ایک یورپین کورٹ کا ڈیسیشن بھی اس پہ آیا, لیکن فی الحال قانون یہی ہے کہ اگر ان کی وائف جو کہ غیر یورپین ہیں وہ اگر یوکے میں آنا چاہیں تو ان کو ویزا لینا پڑے گا. کال کا شکریہ. ناظرین بڑھتے ہیں اگلے کالر کی طرف. جی فرمائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرا نام علی ہے اور میں مانچسٹر سے بول رہا ہوں. جی فرمائیے. جی میں یہاں پہ اسٹوڈنٹ آیا تھا 2009 میں نا. ٹھیک ہے. تو میں نے یہاں پہ آ کے لرنر لائسنس لیا اور اس کے بعد میں کچھ پرابلم کی وجہ سے اسائلم ہو گیا اپنی فیملی کے ساتھ یہاں پہ. ٹھیک ہے. ابھی مجھے کچھ دن پہلے جو میرا فل لائسنس ہے اس کو ریووک کرنے کا لیٹر آیا, لیکن میں ریگولر سائننگ پہ بھی جا رہا ہوں اور میں ٹوٹلی ہوم آفس کے ساتھ کانٹیکٹ میں ہوں, مطلب کہ میں آؤٹ آف لا نہیں ہوں یہاں پہ. ٹھیک. تو میں اس کے لیے کیا اسٹیپ لے سکتا ہوں؟ جی آپ کی کال کا شکریہ. اصل میں انہوں نے قانون ایک بنا دیا تھا کہ اگر کوئی آدمی یہاں پہ لیگل نہیں ہے تو اس کو ڈرائیونگ لائسنس نہیں ملے گا اور وہ اپنے بینک اکاؤنٹس بھی نہیں رکھ سکے گا. تو بینک اکاؤنٹس کے لیے جن کے آلریڈی کھل چکے ہیں وہ ظاہر ملین کی تعداد میں ان کو تو ٹریس کرنا کافی مشکل ہے, لیکن ڈرائیونگ لائسنس سے آج کل ٹریس کر لیں. تو بہرحال جو آپ کو لیٹر ملا ہے اس کو اگر کسی کورٹ میں چیلنج کرنا چاہیں وہ تو کر سکتے ہیں, لیکن ہوم آفس والوں نے اب قانون بنا دیا ہے کہ جس کا لیگل سٹیٹس نہیں ہوگا یہاں پہ یعنی اس کے پاس اسٹے نہیں ہوگا تو اس کو لائسنس نہیں دیتے ہیں. تو اگر کسی کو ایشو ہو گیا اس کو ریووک کر دیتے ہیں. تو بہرحال آپ کا جو بھی لیگل سٹیٹس ہے تو وہ کسی وکیل کو یہ لیٹر اور وہ لیگل سٹیٹس کے پیپر دکھا کر ان سے ایڈوائز لے لیں. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ملک صاحب میں نے جو ہے نا ہیومن رائٹس کی بیسس پہ کیس اپلائی کیا تھا, ہوم آفس نے ریفیوز کر دیا. انہوں نے نہ رائٹ آف اپیل دی نہ کچھ اور دیا. تو ہم نے جوڈیشل ریویو کے لیے اپلائی کرے. مجھے آپ سے پتا کرنا تھا کہ کتنا ٹائم لگے گا پلیز اور کیا ہوگا نیکسٹ.
جی آپ کی کال کا شکریہ. اصل میں قانون تو یہی کہتا ہے کہ اگر کسی کی اپلیکیشن ہیومن رائٹس میں ہو تو وہ اگر کسی وجہ سے ریفیوز ہو جائے تو اس کو اپیل کا رائٹ ملنا چاہیے, قانون میں لکھا ہے. لیکن ہم افضل ان پریکٹس بہت کم اپیل کا رائٹ دیتے ہیں, بلکہ ریفیوز کر دیتے ہیں اپلیکیشن, اور اپیل کا رائٹ نہیں دیتے. تو آپ نے اچھا کیا جوڈیشل ریویو میں چلے گئے. تو اگر آپ جوڈیشل ریویو میں گئے تو چانسز ہیں کہ کم از کم آپ کو اپیل کا رائٹ ضرور مل جائے گا. تو اس میں تقریباً 5 سے 6 مہینے لگ سکتے ہیں. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے نیکسٹ کالر کون ہے. جی فرمائیے. ہلو جی. جی میں یہاں سے بات کر رہا ہوں برمنگھم سے. میں پوچھنا چاہتا تھا جی, ہم نے کیس ڈالا تھا 7 سال کے بہاف پہ. ٹھیک ہے. تو انہوں نے 2 مہینے میں ہی ریفیوز کر دیا جی. اس کے بعد ہم نے ریکنسیڈر کے لیے ڈالا تو ہمارے وکیل نے تھوڑا لیٹ کر دیا, 3 مہینے سے 1 ہفتہ اوپر ٹائم ہو گیا تھا, تو انہوں نے ریکنسیڈر کے لیے بھیجا. تو اس کے بعد جی انہوں نے وہ بھی ریفیوز کر دیا. اب میرا کوشچن یہ ہے کہ میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں کہ اب جب یہ ریموول آرڈر بھیجیں گے تو وہ کتنے دن میں آ جائے گا. اور دوسرا یہ کہ میرے بچے بھی یہاں پہ 10 سال ہو گئے ہیں ان کو, تو کوئی چانسز ہیں یا کیا؟ اب جی آپ کی کال کا شکریہ. پہلی بات یہ کہ آپ نے وہ جب آپ کا کیس ریفیوز ہوا تھا آپ نے 3 مہینے کے اندر اندر اس کو ہائی کورٹ میں لے جانا چاہیے تھا, جو کہ آپ ہائی کورٹ میں نہیں لے گئے. تو اب آپ کے سامنے یہی حال ہو رہ گیا کہ اب دوبارہ فریش اپلیکیشن, دوبارہ آپ کو فی پے کرنا پڑے گی, جو کہ 601 پاؤنڈ پر ہیڈ کے حساب سے ہے. وہ کر کے آپ کو نیو اپلیکیشن کرنا پڑے گی, اور آپ کے سامنے آپشن کوئی نہیں رہا ہے. دوسری بات یہ کہ ریموول آرڈر اگر کر دیتے ہیں تو اکثر لوگ یہ اسی غلط فہمی میں ہوتے ہیں کہ جی ہمیں ریموول آرڈر ملے گا, اس کے خلاف ہم اپیل کریں گے. لیکن یہ ذہن میں رکھیں کہ ریموول آرڈرز کے خلاف اپیل یہاں سے نہیں ہوتی ہے, بلکہ وہ اپنی کنٹری سے ہوتی ہے. تو زیادہ بہتر ہے کہ آپ دوبارہ فریش اپلیکیشن کر دیں. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. ہلو ست شری اکال بھائی. جی ست شری اکال بھائی. میرے 2 سوال ہے. ایک سوال یہ ہے کہ میں نا میری سے کڑی 13 سالوں کی ہوئی ہے, میرے اگے نا 2 بجے کیس آیا, 2 بجے ریفیوز ہو گیا. ٹھیک ہے. ہوں میری کڑی نا بیمار رہتی ہے, ہوں ڈاکٹر یہ کہتے کہ یہ ساری زندگی دوائیاں کھانیاں پڑنگیاں. ٹھیک ہے. یہ ہے کہ ہوں جدو ہوں یہ کڑی نے ہوں ایوری جدو ہریک مہینے اپوائنٹمنٹ ملنی ہے, گاہ بھی کہتے شاید یہ ایڈمٹ ہریک 3-4 مہینے بعد کرنا پینا. ٹھیک. کڑی کی عمر ہے جدا 6 سال کی, سانو جدا سٹے نہیں ہو سکتی. نمبر 2 سوال یہ ہے کہ اسی اتنے جا میرے وکیل نے کیس لایا وا عمر رائٹ کا, کوئی پتا نہیں مینو. ہوں جہے NHS ٹیسٹ والے میرا ٹریٹمنٹ چلتا, میرے 60 لگتی تھی. ٹھیک. وہ نہیں مینو ہوں پیسے جا 100 پاؤنڈ میرے ہوں میرا پایا, میری باز کا 4800 پاؤنڈ پایا. NHS ٹیسٹ والے کوئی یہ بارے پوچھنا. ٹھیک ہے. تمہیں اتنے کتنا عرصہ ہو گیا بچے کے نال؟ جی مینو اتنے میری جی کڑی کی عمر ہے بھائی 6 سال کی ہو چکی ہونے. 6 سال. ٹھیک ہے جی. تاری کال کا شکریہ. تسی یہ جڑا کیس ہے اس کو اگے چلائی رکھو. جدوں تانوں UK دے وچ کڑی دے نال 7 سال پورے ہو جان گے تے تدوں تاڑے زیادہ چانسز ہیں کہ تاڑا سٹے ہو جائے گا. تو تدوں تک اس اپنے کیس نو اگے چلا رکھو. یعنی اگر ایک کیس اگر وہ مسئلے نہ کر دیتا ہے اگے اس نو 1 کوٹی 2 کوٹی 3 کوٹی اس کی چلا رکھو. تے جس طرح بینیفٹس نہ تعلق ہے, اگر تانوں کوئی بینیفٹس لب رہے ہیں تے کوئی کم کیتا سی, ٹیکس پے کیتا سی, تو وہ تسی لے سکتے ہو, اس وچ کوئی پرابلم نہیں. دوسری گل کہ جڑا 7 ایئرز والا کیس ہونا ہے اس وچ یہ ضروری نہیں کہ تسی اتنے کم کرنے ہو تو تانوں سٹے ملے گا. اگر تسی کم نہیں بھی کرو تو بھی اس دے وچ تانوں سٹے مل جاتا ہے. کال کا شکریہ. دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. جی مجھے لگتا ہے کال ڈراپ ہو رہی ہے. دیکھتے ہیں ہمارے نیکسٹ کالر کون ہے. جی ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. یہ میں نے پتا کرنا, مجھے نا 3 سال کا ڈسکریشنری لیو ملا تھا بچے کی بہاف پہ. ٹھیک ہے. تو میرے سرکمسٹانسز کچھ چینج ہو گئے تھے کہ پھر میرے بچے کے ساتھ کچھ ریلیشن کم ہو گئے تھے. تو میں نے جب ڈسکریشنری لیو اپلائی کیا جولائی میں, تو انہوں نے میرا ریفیوز کر دیا کہ تمہارے سرکمسٹانسز چینج ہو گئے. انہوں نے مجھے اپیل کا رائٹ دیا, میری اپیل پھر الاؤ ہو گئی. ابھی 2 ویکس ہو گیا, ابھی تک ہوم آفس سے کوئی جواب نہیں آیا. تو اس میں کیا چانسز ہیں کہ وہ مجھے دوبارہ سے کچھ کریں گے یا الاؤ کر دیں گے میرا بچہ, کیونکہ جج نے میری اپیل الاؤ کر دی ہے. جی آپ کی کال کا شکریہ. اصل میں جب پہلی دفعہ کسی کو ڈسکریشن لیو مل جائے اور دوسری دفعہ
वही सिलसिला आगे चलता रहता है अनलेस कि आप मसलन को खुद बताएं कि जी मेरे चेंज ऑफ सर्कमस्टांसेज हैं वगैरह वगैरह, फिर वो ना कर देते हैं। बहरहाल ये आपके केस में आपकी अपील अलाउ हो गई है, तो इसका मतलब होम मार्शल ने आपको डेफिनेटली अब 3 साल की और परमिशन देनी है। तो इसमें तकरीबन 3-1 महीने का टाइम लग सकता है। तो आप वेट करें और महीना 1.5 महीना का अगर नहीं मिलता, अगर आपको परमिशन नहीं मिलती है तो फिर आप उनको फोन करके पता कर सकती हैं कि इसमें डिले क्यों हो रही है, लेकिन 3-1 महीने में आपको डेफिनेटली अब परमिशन दे देंगे। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। हेलो जी। हाँ जी, नमस्ते डॉक्टर मलिक। मेरा एक ये क्वेश्चन था कि मैं ब्रिटिश सिटीजन हूँ, ठीक है, मेरे हस्बैंड इंडियन सिटीजन हैं, लेकिन उसका परमानेंट रेसिडेंट यहाँ का है। तो अगर हम लोग एक बच्चे को अडॉप्ट करना चाहते हैं इंडिया से, तो वो कौन सी कैटेगरी में पड़ेगा? आपके अपने बच्चे हैं? हाँ। कितने बच्चे हैं आपके? एक। ठीक है जी, आपकी कॉल का शुक्रिया। असल में अडॉप्शन इतनी इजी नहीं है। तो दूसरी बात यह है कि जो इंडिया की अडॉप्शन है वो यूके में नहीं मानी जाती है। तो एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस में कोई अडॉप्शन कर सकता है, वो ऐसे कि आदमी की शादी हो गई, शादी को 10-12 साल गुजर गए, बच्चा कोई नहीं हो रहा है, तो फिर आप किसी को इंडिया से अडॉप्ट करना चाहें उसमें अलाउ करते हैं। तो आप वाले सर्कमस्टांसेस में वो अडॉप्शन को अलाउ नहीं करेंगे। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अभी मैंने पूछना था कि मैंने हेलो जी अब बिल्कुल बात करें। जी, मैंने उनसे पूछना था कि मैंने जो एप्लीकेशन की थी सिटीजनशिप की 6 महीने गुजरने के बाद कल एक लेटर रिसीव हुई है होम ऑफिस से। ठीक है। वो कहते हैं जी कि अभी आपका डिसीजन हम लोग नहीं ले सके, तो 3 से 6 महीने और लगेंगे। ठीक। कुछ लॉ चेंज हुआ, उसकी वजह से स्क्रूटनी कर रहे हैं एप्लीकेशन की, आई डोंट नो, पता नहीं क्या कर रहे हैं। तो वो कहते हैं 3 से 6 महीने और लगेंगे। तो आप बता सकते हैं इसमें अब क्या होगा, ये क्या किस किस्म का लेटर है, या क्यों होगा? आपका नाम? तो जी आपने पहले की थी। जी आपके कॉल का शुक्रिया। असल में बाज़ औक़ात होता है कि इसमें आमतौर पर से 2 से 3 महीने लगते हैं, लेकिन बाज़ औक़ात इसमें डिले भी कर देते हैं और उसकी कोई भी वजह हो सकती है। जैसे कुछ अर्सा पहले 2-4 साल पहले ये होता था कि कोई आदमी बाहर से जैसे पाकिस्तान से यहाँ आ रहा है तो उसका नाम फलां बिन फलां है, और जो बिन का लफ्ज लिखा हो तो उसको एयरपोर्ट्स पे ही पहले इनको पता चल जाता था कि इस नाम का आदमी आ रहा है। तो जब वो जहाज से बाहर निकलता था तब के बाद सीट के ऊपर उसको उठाकर उसकी फर्दर इन्वेस्टिगेशन करते थे। तो बाज़ औक़ात नाम से भी अलर्ट हो जाते हैं। तो बहरहाल उन्होंने आपके सिलसिले में कोई इंक्वायरी करनी है, इस वजह से उसमें उन्होंने कहा कि 6 महीने और लगेंगे। इसका मतलब है जो इंक्वायरी आपके अपने कंट्री से कर रहे हैं। तो बहरहाल अगर आपने एप्लीकेशन दी है तो आप चुप करके खामोशी से उसका इंतजार करें, लेकिन अगर महीना 2 महीने गुजर जाएं तो उनको रिमाइंडर भेज सकते हैं। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। हेलो मलिक साहब, मेरे 2 क्वेश्चन है। जी। पहला है कि मैं डिक्शनरी लीव पे हूँ और मेरा 3 साल का हो गया, अभी 3 साल का और है, और मेरी बच्ची हुई, तो मैं ब्रिटिश पासपोर्ट के लिए अप्लाई कर सकता हूँ। और दूसरा सवाल ये है कि मेरा फ्रेंड 14 साल से रह रहा है, इसने फर्दर लीव टू रिमेन का 2010 में अप्लाई किया, उसका रिफ्यूज हो गया, अभी साइन पे लगा दिया है, तो साइन पे जा सकता है? जी आपकी कॉल का शुक्रिया। पहली बात यह कि अगर आप डिस्क्रिप्शन लीव के ऊपर हैं तो आपकी बच्ची को, मुझे लगता है यहाँ के बच्चे को यहाँ पे 7 अगर 10 साल पूरे हो जाएं तो वो अगर नेशनलिटी के लिए बच्चे के आप अप्लाई करना चाहें तो कर सकते हैं, तो उसमें कोई फर्क नहीं पड़ता। जहां तक आपके फ्रेंड का तलक है, अगर उसकी 14 ईयर्स की एप्लीकेशन रिफ्यूज हो गई है तो उसको आगे कोर्ट में ले जाता है, यानी अपील कर देता है या हाई कोर्ट में ले जाता है, कहीं भी ले जाता है। जब तक उसका केस चलता है वो साइन करता रहे, उसे किसी किस्म का प्रॉब्लम का सामना नहीं करना पड़ेगा। लेकिन अगर आगे कोर्ट वगैरह में नहीं जाता है तो फिर चांसेस हैं कि उसको जब साइन करने के लिए जाएगा उसको प्रॉब्लम हो सकती है। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन देखते हैं हमारे नेक्स्ट कॉलर कौन है। जी फरमाइए। जी मुझे लगता है कॉल ड्रॉप हो रही है, देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। हाँ जी, मेरा सवाल ये है कि हम 2003 में आए थे फैमिली के साथ में, और तब मेरी बेटी 13 साल की और बेटा 9 साल का था। ठीक है। और फिर हमारा केस 1-2 बार तो रिफ्यूज हो गया, उसके बाद में 18 से 25 साल के अंदर मेरे बेटे का स्टे लग गया। ठीक। और वो स्टे लग गया तो अब हम उसके बेस पे एप्लीकेशन कर सकते हैं? आपने इकट्ठी एप्लीकेशन नहीं की थी? नहीं, सिर्फ बेटे की थी। ठीक है जी, आपकी कॉल का शुक्रिया। असल में इसमें फिर प्रॉब्लम खड़ी हो जाएगी जो हो गई है, क्योंकि जब आपने एप्लीकेशन की थी तो फैमिली की एक साथ ही करनी चाहिए।
تو اگر ایک ساتھ نہیں کرتے ہیں تو پھر امیگریشن ریفیوز کر دیتے ہیں. اب تو ان کے سامنے وہ صرف آپ کے اوپر وہ دوسرا رول اپلائی کریں گے, آپ کو 20 سال یو کے میں ہوئے یا نہیں ہوئے. تو اگر آپ کی بیٹی کو یہاں پہ 7 سال ہو گئے ہیں اور اسٹل انڈر 18 ہے تو آپ تینوں مل کر جو بیٹی اور آپ اور آپ کی مسز اپلیکیشن کر سکتے ہیں. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے اگلا کالر کون ہے. جی فرمائیے. السلام علیکم ملک صاحب. جی وعلیکم السلام. سے بول رہا ہوں. مجھے اس میں ایک سمپل کوشچن یہ پتا کرنا ہے کہ ہم لوگ انگلینڈ میں آئے 4 سال پہلے, میرا برٹش پاسپورٹ ہو گیا. ٹھیک ہے. تو میری والدہ جو ہے وہ پاکستان میں ادھر آتی ہیں ہمارے پاس ایز اے وزٹر, تو ہم ان کو ایز اے ڈیپینڈنٹ بلانا چاہیں تو بلا سکتے ہیں یہاں پہ پرماننٹ؟ جی آپ کی کال کا شکریہ. نہیں ابھی کافی مشکل ہو گیا ہے چونکہ 2012 میں جو انہوں نے رولز چینج کیے تھے اس کے بعد ڈپینڈنٹ ویزا ملنا سمجھے امپاسبل ہو گیا چونکہ ان کی جو ریکوائرمنٹس ہیں وہ اتنی سخت ہیں کہ وہ آدمی کوئی پورا ہی نہیں کر سکتا ہے. تو اس وجہ سے ڈپینڈنٹ ویزا ان کا اپلیکیشن آپ نہیں کر سکتے ہیں, لیکن کسی وکیل سے جا کر مشورہ کر لیں. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے نیکسٹ کالر کون ہے. جی فرمائیے. جی مجھے لگتا ہے کال ڈراپ ہو رہی ہے. دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ملک صاحب کوشچن تھا ایک آپ سے. جی ہیلو. جی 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 فرمائیے. میں نے نیشنلائزیشن کی اپلائی کی ہے, میری لکھی گئی تھی اکتوبر کے اندر, ابھی تک کوئی رپلائی نہیں آیا. ان کو فون کر رہا ہوں راستے پر, وہ کہہ رہے ہیں کہ کنسیڈریشن کے اندر ہے. تو انہوں نے آپ کے پیسے لے لیے ہیں؟ کیسے ہر چیز ہو گئی ختم. ٹھیک ہے جی آپ کے کال کا شکریہ. جب آپ اپلیکیشن کرتے ہیں تو نیچرلائزیشن کے لیے تو اس کے بعد وہ سب سے پہلے آپ کو ایکنالجمنٹ بھیج دیتے ہیں, پھر آپ کے پیسے لیتے ہیں, پھر آپ کو کیو میں لگاتے ہیں. تو تقریباً اس میں 3 مہینے منیمم لگ جاتے ہیں. تو اگر آپ نے ابھی اپلائی کیا تھوڑا سا پہلے جسٹ ویٹ کریں, چونکہ بات کرتے اس میں اگر آپ سارے پیپر ساتھ نہ دیں تو ان کو پھر اپنی کچھ انکوائریز کرنا پڑتی ہیں. تو بہرحال اب انتظار کریں نیشنل ڈے کے کیس میں. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. Hello. جی. Basically, I'm calling. Basically, we applied for the entrepreneur visa, and یہ ویزا اپلائی کرنے کے بعد it's been 3 years, and ابھی تک ہمیں کوئی response نہیں آیا. کہاں سے اپلائی کیا تھا؟ یہیں سے یو کے سے کیا تھا. بیسکلی پہلے میرے پاس ویزا تھا فرام انڈیا. پہلے کون سا ویزا تھا؟ پہلے اسٹوڈنٹ ویزا تھا. تو ابھی کیا اپلائی کیا؟ ابھی Tier 1 پہ we applied for entrepreneur visa. آپ اسٹوڈنٹ ویزے کے اوپر ہیں؟ جی نہیں پہلے تھی, ابھی انٹرپرینور ویزا کے لیے اپلائی کیا تھا میں نے 2012 میں. میرا وہ والا ویزا ایکسپائر ہوا. ابھی کون سا ویزا آپ کا لاسٹ ویزا کون سا تھا؟ وہی تھا, اسٹوڈنٹ ویزا تھا. اسٹوڈنٹ ویزا تھا. جی جی آپ کی کال کا شکریہ. اگر آپ اسٹوڈنٹ ویزے پہ تھی تو پھر آپ انٹرپرینور ویزے پہ یہاں سے اپلائی نہیں کر سکتی تھی. اب پتہ نہیں آپ نے کیسے لوگوں کے ویزے آئے بھی جو میرے ساتھ تھے, اینڈ مجھے ابھی 3 سال ہو گئے ہیں اینڈ ابھی تک کوئی رپلائی نہیں آیا. جی آپ کی کال کا شکریہ. نہیں آپ اپلائی نہیں کر سکتے تھے. اس سلسلے میں دسمبر 2012 میں رولز چینج ہو گئے تھے, تو 9 دسمبر کو. تو اس میں تھا کہ جو اسٹوڈنٹس ہیں یہ انٹرپرینور ویزے پہ یہاں سے نہیں اپلائی کر سکیں گے. اگر کوئی اپلائی کرنا چاہے تو اسے اپنی کنٹری میں جا کر وہاں سے اپلیکیشن دینا پڑے گی. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی مجھے آپ سے یہ سوال پوچھنا تھا کہ مجھے ڈسکریشنری لیو ملی تھی لاسٹ ایئر میں 2013 میں 7 سال کی, اور اس کے بعد سے مجھے جو ہے میں نے اب دوبارہ جولائی کے اندر میرا ویزا ختم ہوا, تو میں نے جولائی میں دوبارہ اپلائی کیا ہے اپنے اس کے لیے. اور میرے وکیل نے آگے اس نے کہا کیونکہ مجھے یہاں پہ بہت زیادہ لانگ ٹرم ریزیڈینسی کے اوپر مجھے ملا تھا, تو اس لیے مجھے ڈسکریشنری لیو ملی تھی, اور انہوں نے کہا ہے کہ اب میں ڈیفینیٹلی کر سکتی ہوں. تو میرے وکیل نے DLR ہی ڈالی آگے, لیکن اس میں کچھ ایسے وہ دکھائے ہیں کہ شاید مجھے انڈیفینیٹ مل جائے, لیکن اس کو بھی 6 months ہو گئے ہیں اور مجھے ابھی تک کوئی جواب نہیں آیا. تو میں یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ اور کتنا ٹائم اس پر لگ سکتا ہے. آپ نے شروع میں اسائلم اپلائی کیا تھا؟ جی آپ کی کال کا شکریہ. ہاں اس میں ہے کہ جب آپ ایکسٹینشن کے لیے اپلائی کرتے ہیں, اگر آپ نے اسائلم کلیم کیا تھا آپ کو ڈسکریشنری بھی, جب ایکسٹینشن کے لیے اپلائی کرتے ہیں اس کے لیے آپ کو فی نہیں پے کرنا پڑتی ہے, اس کے لیے ایک اور فارم ہے جو استعمال کرنا پڑتا ہے. تو بہرحال اگر آپ جب اپلیکیشن کریں تو عام طور پر جو ہوم آفس کے پاس کیو ہے وہ تقریباً 3-1 مہینے کا ہے, لیکن اس سے فیو ویکس آپ سمجھیں اوپر بھی ہو سکتے ہیں. تو اگر اپلیکیشن کی ایکنالجمنٹ آپ کو مل گئی ہے تو اس کا مطلب آپ کو جسٹ انتظار کرنا پڑے گا. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے نیکسٹ کالر کون ہے. جی فرمائیے. ہیلو بھائی جی السلام. جی ہاں جی میں نے نا اپنا ویزا اپلائی کیا تھا, میرے پاس 3 سال کا تھا شادی کے بعد. ٹھیک ہے. اور ایکسٹینڈ کرنے کے لیے بھیجا تھا. میرے پاس ادھر 2 برٹش بچے ہیں, تو میرے ہسبینڈ ہے, تو میرے نا 3 ویک ہو گئے آج فنگر سے. تو میں نے یہ پوچھنا کتنا ٹائم لگا دیتے فنگر کے بعد؟
جی جب آپ نے اپلیکیشن کی وہاں سے تقریباً 3-1 مہینے لگتے ہیں, تو اگر فنگر پرنٹس آپ کے ہوئے 3 ویک پہلے, اس کا مطلب ہے آپ نے کوئی 4 ویک پہلے اپلائی کیا ہوگا. تو جب 3-1 مہینے آپ کے گزر جائیں اپلیکیشن سے, تو پھر آپ کے کیس کا فیصلہ کریں گے. عام طور پر 3 مہینے کا وہاں پہ کیا ہوا ہے. کال کا شکریہ. ہم دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. ہیلو ملک صاحب, میں آپ کو بات کرنا چاہتا ہوں ملک صاحب سے. جی جی ملک صاحب, میں نے آپ سے کوشچن یہ ہے, میں نے اپلیکیشن پائی تھی اپنے ڈاٹر کے بیس پر, FL اور FC فارم فل کیا تھا, تو مجھے بایو میٹرک لاسٹ ایئر جون میں ہو گیا. ابھی تک ان کا کوئی رسپانس نہیں آیا کہ میں اپنے پارٹنر کے ساتھ 2 سال سے رہا ہوں. میری بیٹی بھی 1 سال کی ہو گئی, اس کا برٹش پاسپورٹ ہے. ابھی تک رسپانس بایو میٹرک ہو گئے جون میں, کہ کب تک آ سکتا ہے, کیا آپ پلیز مجھے اس کا بتا دیجیے. تھینک یو ویری مچ. جی آپ کی کال کا شکریہ. اگر تو پچھلے جون میں آپ نے اپلیکیشن کی تھی, ابھی تک فیصلہ نہیں ہوا ہے, تو آپ ان کو ریمائنڈر بھیج دیں. ہوم آفس والوں کو جو آپ کو ایکنالجمنٹ ملی تھی اس کے اوپر ڈیٹیل لکھی ہوگی, ان کو ریمائنڈر بھیج کر ان کو ریمائنڈ کروا دیں کہ جی آپ کے کیس کا جلدی فیصلہ کر دیں. اگر آدمی جب اپلیکیشن کرتا ہے, اگر اس کے پاس لیو ٹو ریمین نہ ہو, اگر لیو ٹو ریمین ہے تو اپلائی کرتا ہے, جب لیگل ہے یہاں پہ تو 3-1 مہینے میں فیصلہ ہو جاتا ہے. لیکن اگر آدمی کوئی اپلیکیشن کرے اوور اسٹے ہوا تو پھر اس کو تھوڑی سی زیادہ دیر لگتی ہے. تو مجھے لگتا ہے آپ کے کیس میں بھی یہی تھا کہ آپ ایٹ دا ٹائم آف اپلیکیشن شاید اوور اسٹے رہے ہوں. تو بہرحال آپ ہوم آفس والوں کو ریمائنڈر بھیج دیں. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. جی آپ بات کریں. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی آپ بات کریں. ہلو جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں نے 2013 میں میں نے اسائلم کیا تھا. میرے 3 بیٹے اور میں اکیلی ہوں ادھر. تو اب انہوں نے 1 سال اور 3 مہینے کے بعد میرا جو ہے نا انٹرویو لیا ہے, مین انٹرویو. تو پلیز آپ مجھے بتا دو, بایو میٹرک بھی انہوں نے میرے لیے ہیں, اور نکاح نامہ وغیرہ سب کچھ, جو ڈاکٹر کا ایڈریس سب کچھ جو انہوں نے میرا مانگا ہے. تو آپ بتا سکیں یہ کس لیے لیے ہیں اور کتنا ٹائم لگ جائے گا. آپ کو کتنا عرصہ ہوا اپلائی کیے ہوئے؟ مجھے 1 سال اور 3 مہینے ہو گئے میں نے اسائلم کیا. تو یو کے میں کتنا عرصہ ہو گیا؟ یو کے میں جو 3 اگست کو آئی تھی 2013 کو. ٹھیک ہے جی, آپ کی کال کا شکریہ. آپ نے اصل میں اسائلم کلیم کیا تھا, تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ جب کوئی کلیم کرتا ہے تو اس کے کچھ عرصے کے بعد جب اس کی باری آتی ہے پھر اس کا انٹرویو کرتے ہیں, پھر فیصلہ کرتے ہیں. تو آپ کے کیس میں بھی یہی ہوا کہ آپ نے اسائلم کلیم کی, تو اب آپ کی باری آ گئی تو انہوں نے آپ کا انٹرویو کر لیا. اب نیکسٹ اسٹیج ہے آپ کے کیس کا, کوئی نہ کوئی فیصلہ ہاں یا نہ میں کریں گے. آپ جس انتظار کرتی رہیں. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں, ناظرین اس کے ساتھ ہی ٹائم ہوا ایک بریک کا. آپ ٹی وی دیکھتے رہیے گا, بریک اس پر پھر ملتے ہیں. ویلکم بیک ٹو دا شو. ناظرین ہم کالز کا سلسلہ وہیں سے شروع کرتے ہیں جہاں بریک سے پہلے منقطع ہوا تھا. دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بھائی جان, میں آیا تھا 2005 میں وزٹر ویزے پر. ٹھیک ہے. تو ابھی میں نے 2013 میں یورپین کے ساتھ شادی کی ہے. تو ابھی ہم بیبی کا ویٹ کر رہے ہیں. تو کیا لگتا ہے آپ کو مجھے کب اپلائی کرنا چاہیے ویزے کے لیے؟ جی آپ کی کال کا شکریہ. آپ اینی ٹائم شادی کے بعد اپلائی کر سکتے تھے, لیکن اس میں شرط یہ ہے کہ آپ کے مسز یہاں پہ فل ٹائم کام کر رہی ہوں. تو بیبی کی بیس پہ آپ کو یہاں نہیں ملے گا, چونکہ اس میں وہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو میٹر ایکاموڈیٹ کیسے کرتی ہیں, آپ کی وائف یہاں پہ رائٹ ایکسرسائز کرتی ہیں یا نہیں کرتی ہیں. اگر وہ کام کر رہی ہیں فل ٹائم تو پھر آپ اینی ٹائم اپلیکیشن کر سکتے ہیں. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے نیکسٹ کالر کون ہے. جی فرمائیے. ہیلو بھیا. جی میرا ایک کوشچن ہے کہ میں نے برٹش سٹیزن اپلائی کی تھی, اس کا صرف ایک ہی لیٹر آیا اور 5 منتھ ہو گئے, اس کے بعد کوئی نہیں. جی آپ کی کافی شکریہ. اس میں ایک ہی لیٹر آتا ہے کہ آپ کا کیس مل گیا ہے, تو اس کے بعد وہ خود ہی آپ کے پیسے نکال لیتے ہیں. تو اس لیٹر میں یہی لکھا ہوتا ہے کہ اب آپ کا کیس مل گیا, آپ کو ایک کیو میں رکھا, جب آپ کی باری آئے گی تو اس کا فیصلہ کریں گے. تو عام طور پر اس میں 3-4 مہینے میں نیشنلٹی آ جاتی ہے, لیکن اگر 5 منتھ ہو گئے آپ ان کو فون کر کے پتا کر سکتے ہیں کہ اس میں ڈیلے کیوں ہو رہی ہے. اس میں پہلے اتنی زیادہ چیکس نہیں کرتے تھے آدمی کا کرمنل ریکارڈ وغیرہ وغیرہ, لیکن اب جو بھی نیشنلٹی کا اپلائی کرتا ہے اس کے لیے کافی ساری چیکس کرتے ہیں, اور جو رپورٹس ہوتی ہیں ان کو انویسٹیگیشن ہوتی ہیں ان کے کرنے میں بعض کا واپس آنے میں دیر لگتی ہے, اس وجہ سے تھوڑی سی اس میں ڈیلے ہو رہی ہے. لیکن آپ ان کو فون کر کے پتا کر سکتے ہیں کہ اس میں کتنی دیر اور لگے گی. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. السلام علیکم ملک صاحب. وعلیکم السلام. ملک صاحب, اگر کوئی جیسے کوئی انگلش لڑکی شادی کرتی ہے, اسپین میں کوئی لڑکا ویزے پہ ہے, تو وہ ان کو شادی جو ہے وہ چرچ میں کرنی ہوگی یا سول میرج, اور یا ادھر آنے کا پھر کیا طریقہ, کیا پروسیجر پھر کرنا ہوگا؟
जी, आपकी कॉल का शुक्रिया। अगर तो कोई लड़की यहाँ पे ब्रिटिश है तो वो अगर शादी करना चाहती है स्पेन में या कहीं भी, तो उसका यही तरीका है, वहां जो लीगल तरीके से तरीका है, जैसे यहाँ पे कोई शादी करता है रजिस्ट्रार ऑफिस में जाना पड़ता है, वहां भी जो ऑफिशियल शादी होती है वो शादी करना पड़ेगी। उसके बाद वही दो बड़ी शरायतें कि जो लड़की यहाँ पे उसकी इनकम 18,600 पाउंड से ज्यादा की हो और जो लड़का उसने अंग्रेजी टेस्ट पास किया हो, तो फिर वो वहीं से एप्लीकेशन जो वहां से करके फिर लड़का इधर आ सकता है। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन, देखते हैं हमारे नेक्स्ट कॉलर कौन है। जी फरमाइए। हाँ जी, सत श्री अकाल जी। जी सत श्री अकाल। हाँ जी, मैं ਪੁੱਛਣਾ ਸੀਗਾ ਸਟੂਡੈਂਟ ਵੀਜ਼ਾ ਅਪਲਾਈ ਕੀਤਾ ਸੀ ਤੇ ਰਿਫਿਊਜ਼ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ ਤੇ ਇਹਦੀ ਹੁਣ ਅਪੀਲ ਜਿੱਤ ਲਈ ਹੈ ਤੇ ਪਰ ਅਨਫੋਰਚੂਨੇਟਲੀ ਕਾਲਜ ਵੀ ਮੇਰਾ ਉਹਦਾ ਸੀਗਾ ਰਿਵੋਕ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਲਈ ਉਹ ਕਿੰਨਾ ਟਾਈਮ ਦੇਣਗੇ ਵੀਜ਼ਾ ਦੇਣ ਨੂੰ ਤੇ ਹੁਣ ਵੀਜ਼ਾ ਦੇਣਗੇ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਦੇਣਗੇ, ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹਦੇ ਬਾਰੇ ਥੋੜਾ ਦੱਸ ਦਿਓ ਪਲੀਜ਼। जी, ਤੁਹਾਡੀ ਕਾਲ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਅਗਰ ਅਪੀਲ ਵਿਨ ਕਰ ਲਿੱਤੀ ਹੈ ਤੇ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਵੇਟ ਕਰੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਵੀਜ਼ੇ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਕਾਲਜ ਕੈਸ਼ ਲੈਟਰ ਨਹੀਂ ਦੇਗਾ। ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਕਿ ਅਗਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਯੂਕੇ ਆਏ ਹੋਏ 5 ਸਾਲ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਗਏ ਤੇ ਫਿਰ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੈਸ਼ ਲੈਟਰ ਮਿਲਦੇ ਨੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਘੱਟ ਚਾਂਸਸ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਜਸ ਵੇਟ ਕਰੋ, ਹਮ ਅਸਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਵੀਜ਼ਾ ਲਾ ਕੇ ਦੇ ਦੇਣਗੇ, ਜਾਂ ਤਾਂ 3 ਜਾਂ 6 ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਵੀਜ਼ਾ ਦੇ ਦੇਣਗੇ। ਅਗਰ ਉਹਨੇ ਕੁਝ 6 ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀਜ਼ਾ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਫਿਰ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਨया कैश लेटर लेकर न्यू एप्लीकेशन पा सकोगे। तो इस वक्त जस्ट वेट करो। कॉल का शुक्रिया। देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। हेलो जी, सत श्री अकाल जी। जी सत श्री अकाल। मलिक साहब, मैं फोन ਤੇ ਪਲੀਜ਼ ਮੇਰਾ ਆਨਸਰ ਦੇ ਦਿਓ। ਮੈਂ ਪੁੱਛਣਾ ਸੀ, ਮੈਂ 2009 ਚ ਆਇਆ ਸੀ, ਠੀਕ ਹੈ, ਉਦੋਂ ਮੇਰੇ ਕੋ ਵਰਕਿੰਗ ਹੌਲੀਡੇ ਵੀਜ਼ਾ ਸੀ, ਫਿਰ ਮੇਰੀ ਸ਼ਾਦੀ ਹੋ ਗਈ, ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਡੈਕੋਰੇਸ਼ਨ ਲੀਵ ਮਿਲੀ ਤੇ ਲਾਸਟ ਈਅਰ ਮਈ ਚ ਮੈਨੂੰ ਫਿਰ 3 ਸਾਲ ਦੀ ਮਿਲੀ ਤੇ ਮੇਰੀ ਸਿਸਟਰ ਅਮਰੀਕਾ ਚ, ਜੇ ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹਾਂ ਮੈਨੂੰ ਵੀਜ਼ਾ ਮਿਲ ਸਕਦਾ? ਵਿਜ਼ਟਰ ਵੀਜ਼ਾ ਵਾਈਫ ਦੇ ਨਾਲ, ਮੇਰੀ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਵਾਈਫ ਆ। जी हाँ, ਤੁਹਾਡੀ ਕਾਲ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਹਾਂ, ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਅਮਰੀਕਾ ਜਾਣਾ ਚਾਹੋ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀਜ਼ਾ ਮਿਲ ਸਕਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਲੀਗਲ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਯੂਕੇ ਰਹਿ ਰਹੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਡੀ ਵਾਈਫ ਹੀ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਹੈ। ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੀ ਸਿਸਟਰ ਉਥੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਸਿਸਟਰ ਨੂੰ ਇੱਥੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਵਾਈਫ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਸਪਾਂਸਰਸ਼ਿਪ ਭੇਜ ਦੇਣੀ ਹੈ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਵੀਜ਼ਾ ਲੈਣਾ ਪਏਗਾ ਇੰਡੀਅਨ ਹਾਈ ਕਮਿਸ਼ਨ ਤੋਂ, ਜਿਹੜੇ ਅਮਰੀਕਨ ਐਮਬੈਸੀ ਤੋਂ। ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਵਾਈਫ ਹੈ ਉਸ ਨੂੰ ਵੀਜ਼ੇ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਫਿਰ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ ਅਪਲਾਈ ਕਰੋਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਾਸਪੋਰਟ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਅਮਰੀਕਨ ਐਮਬੈਸੀ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਦੱਸਣਾ ਪਏਗਾ ਤੇ ਸਪਾਂਸਰ ਮੰਗਵਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀਜ਼ੇ ਵਾਸਤੇ ਅਪਲਾਈ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। कॉल का शुक्रिया। देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। मलिक साहब। जी वालेकुम सलाम। जी, मुझे ये पूछना था आपसे, अगर किसी ने यूके में असाइलम अप्लाई किया हो और वो वॉलंटरीली वापस चले जाता है तो क्या वो किसी और कंट्री, अमेरिका या यूरोप वगैरह कहीं वापस आ सकता है विदाउट एनी प्रॉब्लम? जी, आपकी कॉल का शुक्रिया। हाँ, वापस आने पे तो कोई पाबंदी नहीं है। अगर किसी आदमी ने असाइलम क्लेम की, उसके बाद अगर वो वापस चला जाता है तो किसी भी कंट्री में अगर अप्लाई करना चाहे आ सकता है, लेकिन वो उसकी ग्राउंड देखेंगे किस ग्राउंड पे वहां पे आना चाहता है। जैसे कोई यहाँ से वॉलंटरी असाइलम करके वापस चला गया था, अगर फर्ज करे वो मैरिज की बेस पे वापस आना चाहता है यूके में भी, तो वो आ सकता है। तो किसी और कंट्री में भी किसी वैलिड ग्राउंड की बुनियाद पे वापस आना चाहे तो आ सकता है। कॉल का शुक्रिया। देखते हैं हमारे नेक्स्ट कॉल। वालेकुम सलाम। डॉक्टर मलिक साहब। जी फरमाइए। डॉक्टर मलिक साहब, मेरा सवाल है कि मैं ना, मेरी वाइफ जी यूरोपी यूनियन है, ठीक है, ते मेरे लॉयर ने एप्लीकेशन पाई सी EE2A दी, ठीक है, उन्होंने पेपर मेरे मिल गए, उन्होंने 55 पाउंड भी ਵਿੱਚੋਂ ਕੱਢ ਲਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਪੁੱਛਣਾ ਇਹ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੇਰਾ ਪਾਸਪੋਰਟ ਲੌਸਟ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ ਤੇ ਮੈਂ ਵਿਜ਼ਿਟ ਤੇ ਆਇਆ ਸੀ 2009 ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਕੰਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਮੇਰੇ 2 ਬੱਚੇ ਆ ਤੇ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਪਾ ਦਿੱਤੀ ਆ ਤੇ ਮੈਂ ਇਹ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਪਾਸਪੋਰਟ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ, ਮੇਰਾ ਕਿਉਂਕਿ ਪਾਸਪੋਰਟ ਲੌਸਟ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ, ਉਹਦੀ ਫੋਟੋ ਕਾਪੀ ਤੇ ਜਾਂ ਉਹਦਾ ਫੋਟੋ ਕਾਪੀ ਮਿਲ ਸਕਦੀ, ਪਾਸਪੋਰਟ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਲੌਸਟ ਹੋ ਗਿਆ ਵਾ ਤੇ ਕਿਆ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਵੇ, ਪਾਸਪੋਰਟ ਮਿਲ ਜਾਵੇ ਜਾਂ ਮੈਨੂੰ ਫੋਟੋ ਕਾਪੀ ਮਿਲ ਜਾਵੇ ਤੇ ਮੈਂ ਅਗਰ ਹੋਮ ਆਫਿਸ ਨੂੰ ਦਵਾਂ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਮੇਰੇ ਕੇਸ ਨੂੰ ਜਾਂ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਊਗੀ, ਜਾਂ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਐਂਟਰੀ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਕੇਸ ਪਾਇਆ ਵਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਚਾਂਸ ਹੈਗੇ ਆ ਵੀਜ਼ਾ ਲੱਗਣ ਦੇ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ? जी, ਤੁਹਾਡੀ ਕਾਲ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਜਿੰਨਾ ਜਲਦੀ ਹੋ ਸਕੇ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਪਾਸਪੋਰਟ ਬਣਵਾ ਕੇ ਉਹ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਯੂਕੇ ਜਾਂ ਬਾਰਡਰ ਏਜੰਸੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਹੋਮ ਆਫਿਸ ਨੂੰ ਭੇਜ ਦਿਓ ਜਿੰਨਾ ਜਲਦੀ ਹੋ ਸਕਣਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਾਜ਼ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਤੋਂ ਇਸ ਗੱਲ ਤੇ ਵੀ ਰਿਫਿਊਜ਼ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਅੱਜ ਕੱਲ ਕਿ ਜੀ ਇਸ ਬੰਦੇ ਪਾਸਪੋਰਟ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਤਾਂ ਆਈਡੈਂਟੀਫਾਈ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਿਆ ਇਹ ਬੰਦਾ ਜਾਂ ਕਿ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਬੰਦੇ ਨੇ ਆਈਡੈਂਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਯੂਜ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕਰੋ ਕਿ ਜਿੰਨਾ ਜਲਦੀ ਹੋ ਸਕੇ ਆਪਣਾ ਪਾਸਪੋਰਟ ਬਣਵਾ ਕੇ ਇੰਡੀਅਨ ਹਾਈ ਕਮਿਸ਼ਨ ਤੋਂ ਤੇ ਯੂਕੇ ਜਿਹੜਾ ਹੋਮ ਆਫਿਸ ਹੈ ਇਸ ਨੂੰ ਭਿਜਵਾ ਦਿਓ। कॉल का शुक्रिया। देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। जी हेलो। जी फरमाइए। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी आप बात करें। हेलो। जी आप टीवी ना देखें, आप टेलीफोन पर बात करें।
जी, मुझे आपकी कॉल ड्रॉप करना पड़ेगी चूंकि आप टेलीफोन के ऊपर बात नहीं कर रहे हैं बल्कि आप टेलीविजन देखने में मसरूफ हो गए। देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। मलिक साहब, मैंने अपना वीजा डाला था इस साल के स्टार्टिंग में। 24 दिसंबर को मैंने नए वीजे के लिए अप्लाई किया था, जो कि मेरा वीजा इस साल जनवरी में खत्म होना था। तो होम ऑफिस ने मेरी फाइल इनवैलिड करके भेज दी थी वापस, जिसमें मेरे को बायोमेट्रिक रिसीव नहीं हुए थे। तो उस भी दिन मैंने 28 डेज के अंदर अंदर मैंने दोबारा जो इनवैलिड फाइल थी लगा दी थी। उसके बाद उन्होंने मुझे यहाँ से मूव होने के लिए लेटर भेज दिया था कि आपकी इनवैलिड है। तो फिर मैंने एक बैरिस्टर के थ्रू केस लगाया था, जो कि इस मंथ की 30 को मेरी हेयरिंग हुई थी, जिसमें हमारे पास सारे प्रूफ थे कि हमने कोई इनवैलिड नहीं फाइल लगाई। इनवैलिड फाइल के बाद भी 28 डेज के अंदर लगाया है, और जो पहले सारा कुछ मेरे पास था कि जो 31 को दिसंबर को लास्ट ईयर को मेरे पास रिसीव हो गया था एक्नॉलेजमेंट लेटर। तो अभी मेरे को उन्होंने 4 वीक्स का टाइम दिया कि वो हमें डिसीजन देंगे, जो जज हैं ट्रिब्यूनल में डाला था। तो इसमें क्या कुछ चांसेस हो सकते हैं हमारे बिन होने के? जी, आपकी कॉल का शुक्रिया। असल में आपकी हेयरिंग हो चुकी है अदालत में, तो अब तो जज ही कोई फैसला बनाकर या फैसला करके तो लिख के आपको भेज देगा। तो आमतौर पर 2-1 वीक में ऐसा डिसीजन आ जाता है। तब मुझे तो नहीं पता केस की मेरिट्स क्या थी, तो बहरहाल वो डिस्कस हो चुकी हैं, तो आपको अंदाजा हो गया होगा। चूंकि हेयरिंग पे जब आप जाते हैं, आपका केस जज सुनता है, तो आदमी को आइडिया हो जाता है, चूंकि दोनों तरफ की बात दोनों तरफों की बात जो जज है वो सुनता है, आपकी बात भी होम ऑफिस की बात भी, फिर वो इसका कोई ना कोई फैसला करता है। तो अगर आपकी हेयरिंग हो गई है तो इसका मतलब 2-1 वीक लग जाएंगे आपका फैसला आने में। जैसे इंतजार करें, 2 वीक में आपको पता चल जाएगा। कॉल का शुक्रिया। नाजरीन, देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। Hello, sir. I came to UK 2012 December on spouse visa, and I did ESOL from India, and I'm in my second year of spouse visa, and I would like to know when can I take a license, the UK test ESOL, and what document and form do I need for extend my visa? Okay, thank you for your call. Basically, if you just came 25th of December or in December, so basically you got around 2.5 year visa, more than 2.5 year visa. So when your visa is due to expire, you need to make another application for another extension of 2.5 year. That time you need to submit the same certificate of ESOL which you have done from India. So there's no need to pass another test. Thank you for the call. देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मलिक साहब, मैं मिस्टर कश्मीर से बोल रहा हूँ। तो मैं गया था विजिट पे कोई जुलाई में, मैं वहाँ पे स्पॉन्सर था मेरे पास, 6 महीने का मेरा विजिट था। तो मेरा गया था पहले 2 महीने 10 दिन। तो उसके बाद मुझे फिर अचानक मेरी भांजी है वहाँ पे रहती है, तो उसकी एंगेजमेंट से वो फिर उन्होंने मुझे बुलाया दोबारा उसी वीजे पे, 6 महीने वाले वीजे पे। फिर मैं रह गया वहाँ पे तो टोटल 21 दिन। अब चूंकि उसकी शादी है अप्रैल में, तो अब वो मुझे स्पॉन्सर फिर दोबारा करना चाहती है। तो क्या इस मामले में आप यूके से गए कब गए? आप यूके से वापस कब गए? जी मैं वापस आकर मेरा वापस आए हुए मुझे हो गया 3 महीने 3.5 महीने हो गए दोबारा। तो यूके में कितना अर्सा रहे थे? यूके में पहले मैं 6 मंथ के वीजे में पहले मैं रहा था, तो 2 महीने 10 दिन। तो दोबारा एंगेजमेंट के लिए उन्होंने मुझे बुलाया था, तो वो मैं गया था, टोटल 21 दिन रहा था। तो अभी आपका वीजा कब तक का है? वीजा मेरा खत्म हो गया तो 2-2.5 महीने हो जाए। ठीक है जी, आपकी कॉल का शुक्रिया। अगर आपका वीजा खत्म हो गया, आप दोबारा नए वीजे के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। तो उनसे स्पॉन्सरशिप मंगा के, जैसे आपने पहले अप्लाई किया था, इसी तरह दोबारा अप्लाई करें तो चांसेस हैं कि इस दफा आपको लॉन्ग टर्म का 2 साल का वीजा दे देंगे। चूंकि जब आप यूके में आए थे 2 दफा आप रहकर विद इन टाइम वापस गए, आपको किसी परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो दोबारा एप्लीकेशन कर दें। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन, देखते हमारे नेक्स्ट कॉलर कौन है। जी फरमाइए। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी, एक बात पूछनी है। मेरा भतीजा है पाकिस्तान में, वो यहाँ इंग्लैंड में रह चुका है 3 साल, उसने IT का कोर्स किया है। तो अभी वो ये कह रहा है कि मैं वर्क परमिट में आ सकता हूँ। वहाँ पे उसने बहुत ट्राई की है, काम नहीं मिल रहा उसे। तो किस बेस पे हम उसे बुला सकते हैं, स्पॉन्सर कर सकते हैं? जी, आपकी कॉल का शुक्रिया। वर्क परमिट काफी मुश्किल है, सिर्फ उन लोगों को जो कि बिजनेस करते हैं, कोई कमर्शियल काम करते हैं या जिनके कारोबार है, उनके पास अगर यूके बॉर्डर एजेंसी का लाइसेंस है तो वो फिर किसी आदमी को बाहर से स्पॉन्सर कर सकते हैं। आप खुद किसी आदमी को यहाँ से स्पॉन्सर नहीं कर सकती हैं। वो सिर्फ जो एम्प्लॉयर है जिसके पास लाइसेंस है वही स्पॉन्सर कर सकता है। तो उसको अगर उसकी यहाँ से अगर क्वालिफिकेशन है और उसको यहाँ से कोई स्पॉन्सर करने को तैयार है कोई एम्प्लॉयर, तो वो उसके लिए वर्क परमिट ले सकता है, वर्क परमिट उसको यहाँ बुला सकता है। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन, देखते हैं हमारे नेक्स्ट कॉलर कौन है। जी फरमाइए। वालेकुम सलाम। डॉक्टर मलिक साहब, मैं थोड़ी देर पहले कॉल की थी
ਜੀ ਤੇ ਮੈਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਤੋਂ ਹਾਂ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਜੀ ਪਾਸਪੋਰਟ ਮੈਂ ਨਾ ਹੋਮ ਆਫਿਸ ਨੂੰ E2 ਦੀ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਪਾਈ ਸੀ ਤੇ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਪਾਸਪੋਰਟ ਜਿੰਨਾ ਜਲਦੀ ਹੁੰਦਾ ਬਣਵਾ ਲਓ ਤੇ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਪੁੱਛਣਾ ਸੀ ਵੀ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਐਮਬੈਸੀ 'ਚ ਗਿਆ ਸੀ ਤੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਤੈਨੂੰ ਇਹ ਵੀਜ਼ਾ ਲਾ ਕੇ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ ਉਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਅਸੀਂ ਪਾਸਪੋਰਟ ਤੈਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਬਣਾ ਕੇ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਕਿਆ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਫੋਟੋ ਕਾਪੀ ਜੇ ਅਗਰ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਵੇ ਤੇ ਕਿਆ ਉਸ ਫੋਟੋ ਕਾਪੀ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਕੰਮ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਪਾਸਪੋਰਟ ਉੱਤੇ ਐਮਬੈਸੀ 'ਚ ਲੈ ਕੇ ਜਾਵਾਂ। ਤੇ ਨੰਬਰ 2 ਇਹ ਕਿ ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਬਾਅਦ 'ਚ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਉਹਦਾ ਕੀ ਪ੍ਰੋਸੀਜਰ ਆ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਦੇਣਾ ਪਲੀਜ਼। ਜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਪਾਕਿस्तानी हाई कमीशन वाले आम तौर पर उन्होंने वीजे दे देने उन्होंने पासपोर्ट दे देना चाहिए क्योंकि कोई भी बंदा जड़ा कि पाकिस्तानी सिटीजन है अगर इत्थे रह रहा यूके दे विच लीगल है या इलीगल है उसका बेसिक राइट है कि पासपोर्ट लै क्योंकि जड़ा पासपोर्ट का कानून है पासपोर्ट का जड़ा एक्ट है वो भी ये कह रहा कि किसी आदमी ने ये रिस्पांसिबिलिटी नहीं है इन्हें नहीं देखना कि उसको वीजा है या नहीं है उसको वीजा दे देना चाहिए। लेकिन बाज़ प्रॉब्लम खड़ियां करते हैं तो बहरहाल तुसीं ट्राई करो कि अगर तुहानूं पासपोर्ट मिल जाता है तो चंगी गल है अगर नहीं मिलता तो पासपोर्ट की जी फोटो कापी है वो तुसी होम ऑफिस में भिजवा दियो। कॉल का शुक्रिया। देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। हेलो जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। मैं यहाँ एंटरप्रेन्योर वीजा पर आया और अभी मुझे वहाँ से कंसल्टेंट जो पाकिस्तान से था उसने मेल किया है कि जी नई कोई गाइडलाइन आई है जिसके तहत आप जो बिजनेस खरीदेंगे तो उसमें गुडविल मनी काउंट नहीं होगी एज इन्वेस्टमेंट, जबकि पहले तो ऐसी कोई बात नहीं। तो इस बारे में आप एडवाइस चाहिए। नहीं, आपका सवाल क्या है? आप क्या पता करना चाहते हैं? कि गुडविल मनी जो है वो इन्वेस्टमेंट 200,000 में इंक्लूड होगी या नहीं? जी आपकी कॉल का शुक्रिया। नहीं, गुडविल मनी इसमें नहीं शामिल होगी क्योंकि अगर तो कोई आदमी 2 लाख के बिजनेस के ऊपर आना चाहे तो उसको बिजनेस में मनी इन्वेस्ट करना पड़ेगी। तो इस तरह तो कोई भी आदमी जिसका बिजनेस 10,000 का होगा वो कहेगा जी नहीं जी मेरी इसमें 1,90,000 गुडविल होगी तो 10,000 का बिजनेस रन करे, इससे तो ज़्यादा बिजनेस रन नहीं करेगा। क्योंकि उन्होंने अच्छा खासा कैलकुलेशन किया है कि कोई आदमी आमतौर पर यहाँ बिजनेस शुरू करता है तो पहले साल में तकरीबन उसको 2 लाख पाउंड की जरूरत पड़ती है। तो गुडविल मनी या प्रॉपर्टी की जो कीमत है वो उसमें शामिल नहीं होती है। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। हेलो अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? ठीक हैं जी फरमाइए। सवाल मेरा ये है कि मैं 2000 में आया था और 2003 में मैंने अप्लाई किया था असाइलम। उसके बाद बाद में फिर मुझे वो लॉयर ने कहा कि भी मेरा रिफ्यूज हो गया। उसके बाद उन्होंने कहा कि जाना नहीं है साइनो में, मैंने बंद कर दिया। फिर 2009 में मैंने अप्लाई किया अपनी फैमिली के साथ और उसमें से मेरे 2 बेटे हैं और मेरी वाइफ जो आई थी 2008 में आई थी। तो अभी हाल ही में 3 नवंबर को रिफ्यूज कर दिया उन्होंने मुझे और फैमिली को पूरी, और दूसरे दिन ही मुझे उन्होंने भेज दिया, फोटो मांगी उन्होंने तो जो मैंने भेज दी और पेपर मांगे यहाँ के प्रूफ ऑफ एड्रेस डॉक्टर के सारा कुछ मांगा उन्होंने। लास्ट 3 वीक पहले उन्होंने फिर बच्ची की लास्ट जो मेरी बेटी है उसका उन्होंने बर्थ सर्टिफिकेट मांगा है। तो मेरा सवाल ये है कि अब मुझे 14 साल हो गए यहाँ पे, 15वां शुरू हो चुका है, तो अब मेरा सवाल ये है कि मेरा रिजल्ट क्या होगा ये? जी आपकी कॉल का शुक्रिया। असल में आपकी एप्लीकेशन जैसा कि आपने बताया रिफ्यूज हो गई है रिसेंटली, तो यही हाल है कि इसको जितना जल्दी हो सके आगे हाई कोर्ट में चैलेंज कर दें। चूंकि मैक्सिमम आपके पास 3 महीने होते हैं तो जितना जल्दी हो सके इसको आगे कोर्ट में ले जाएं। तो अगर आपकी वाइफ 2008 में आई थी, अगर बच्चे भी उस वक्त आए थे, इसका मतलब है 2015 में इस साल में आप 7 साल भी पूरे कर लेंगे। तो जितना जल्दी हो सके इस केस को आगे कोर्ट में ले जाएं। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। जी वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मेरा सवाल ये है जी मेरी बेटी है ना मलावी में है तो मुझे उसके लिए अप्लाई करना है। हेलो जी, तो किसके लिए अप्लाई करना है? मेरी बेटी है ना मलावी में है। आपकी बेटी? तो मुझे उसके लिए विजिटिंग वीजा पे अप्लाई करना है। कि मैं सिंगल मदर हूँ तो मुझे उसके लिए क्या करना पड़ेगा? उसकी एज कितनी है? जी आपकी कॉल का शुक्रिया। अगर तो आप यहाँ पे सेटल है, आपकी बेटी बैक होम है मलावी में है, तो अगर विजिटर के लिए अप्लाई करना चाहें तो बहुत कम चांसेस में उसको वीजा मिलेगा। चूंकि इमिग्रेशन वाले समझ लेंगे कि माँ के पास सेटलमेंट है तो वो उसको अदरवाइज नहीं बुला सकती है, इस वजह से विजिटर वीजे पे बुलाना चाहती है। तो आमतौर पर अगर कोई यहाँ पे सेटल हो उसके बच्चों को विजिटर वीजा बहुत कम मिलता है, लेकिन फिर भी आप किसी वकील को मिले, उनको सारी बात बताकर उनसे एडवाइस ले लें। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। हेलो जी। हेलो मलिक सर जी, क्या हाल चाल आपके? जी क्या हाल चाल मलिक सर जी आपके?
جی فرمائیے. ملک صاحب جی مجھے ایک بات پوچھنی تھی آپ سے, جیسے کہ میں اوورسٹے ہوں UK میں, ٹھیک ہے, اور میری وائف برٹش ہے, ہمارا بیبی ہوا ابھی نومبر میں, ٹھیک ہے, تو ہم نے بھی برٹش بورن بیبی کا ویزا اپلائی کر دیا ہم نے, اور میں ابھی بایو میٹرک دے کر آ گیا تھا جسٹ آفٹر کرسمس, ٹھیک ہے, اور ہماری شادی بھی ہو رکھی ہے, میری وائف کام بھی کرتی ہے, 21,000 پاؤنڈ کماتی ہے سالانہ وہ, ٹھیک ہے, تو ہم نے برٹش بورن بیبی کے بیس میں ویزا لگایا ہے, کتنے چانس لگتے ہیں کہ ویزا آ جائے گا اور کتنا ٹائم لگتا ہے؟ آپ کا لیگل اسٹیٹس کیا تھا شادی سے, آپ کا اپلیکیشن کرنے سے پہلے؟ میں اوورسٹے تھا UK میں. ٹھیک ہے جی, آپ کی کال کا شکریہ. یہ ہوم آفس تک ہے کہ وہ آپ کی کیس ہیومن رائٹس میں کنسیڈر کرتے ہیں کہ نہیں کرتے ہیں, تو ان تک ہے. اگر تو آپ کے پاس لیگل اسٹیٹس ہوتا, یعنی آپ کے پاس ویزا ہوتا, تو آپ کی وائف کی انکم 18,600 پاؤنڈ سے زیادہ ہوتی, آپ نے کام کیا ہوتا, پھر تو 99% چانسز تھے کہ آپ کو پرمیشن مل جاتی. لیکن چونکہ آپ کے پاس لیو ٹو ریمین نہیں تھی, اب ہوم آفس والوں کی ڈسکشن ہے, تو چیزیں کنسیڈر کریں گے, آپ کی وائف کا یہاں کام کرنا, آپ کے بچے کا ہونا, اس کے بعد پھر وہ فیصلہ کریں گے. تو اب جیسے انتظار کریں, اس میں تقریباً 3-1 مہینے لگ سکتے ہیں. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ملک صاحب خیریت ہے آپ کی؟ جی فرمائیے. جی میں پاکستان لاہور سے بول رہا ہوں. 2008 میں نے ویزا اپلائی کیا اور میں انگلینڈ آیا تھا ورک پرمٹ. ٹھیک ہے, سال کا تھا, اور جب ورک پرمٹ میرا ختم ہونے میں چند دن باقی تھے تو وہاں سے اپلائی کیا, تو میرا ٹرنیور ختم ہونے سے 2 دن پہلے میری فائل ایکسپٹ ہو گئی تھی. ٹھیک, مگر مجھے انہوں نے ویزا نہیں دیا, اور پھر انہوں نے بعد میں مجھے اپیل کی, پھر اپیل کی ریفیوز کر دی, اور جب اپیل ریفیوز کی تو پھر میں نے دوبارہ اپیل نہیں کی. میں ان کے حکم پر پاکستان آ گیا تھا 2010 فروری. اچھا یہ ورک پرمٹ آیا تھا. تو اب تک میں نے ایک بار اپلائی کیا تھا بطور وزٹر, اس پہ بھی انہوں نے مجھے ویزا نہیں دیا تھا. تو آپ ملک صاحب کیا کریں, میں بھی کیا اوپر ہے, تو اب کیا کرنا چاہتے ہیں؟ اپلائی کرنا چاہتا ہوں دوبارہ, پھر وزٹر یا ورک پرمٹ. جی آپ کی کال کا شکریہ. اصل میں وزٹر ویزا ملنے کے کم چانسز ہیں, کیونکہ پہلے بھی آپ نے اپلیکیشن کی تھی, وہ کسی وجہ سے ریفیوز ہو گئی تھی. تو ورک پرمٹ کا چانس اسٹل اویلیبل ہے. جس طرح آپ کو پہلے ورک پرمٹ ملا تھا یا جس امپلائر نے دیا تھا, اگر ان کے پاس UK بارڈر ایجنسی کا لائسنس ہے تو آپ کو دوبارہ اگر ورک پرمٹ دینا چاہیں تو وہ آپ کو دوبارہ ورک پرمٹ بھی دے سکتے ہیں. لیکن اس وقت آپ کے لیے زیادہ ایزی تھا جب یہاں ورک پرمٹ کے پر تھے. اگر یہاں رہے ہوتے تو 2013 میں آپ کا انڈیفینٹ اسٹے مل جانا تھا آپ کو. تو بہرحال اگر آپ کو کوئی امپلائر ورک پرمٹ دینا چاہے تو آپ ورک پرمٹ کی بنیاد پہ یہاں پہ آ سکتے ہیں. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی ملک صاحب میں تمہیں پوچھنا سی جی, میں نا اتنے ہوں. ہیلو جی جی گل کرو. جی ہاں جی گل, میں نا تھوڑا چر پہلا اتنے فڑیا گیا سا. ٹھیک ہے, انہوں نے میری نا پہلا میرا کیس ریفیوز ہوا ہے سی. تھوڑا چر پہلا فڑیا گیا, اتنے مجھے ڈیٹین کیا, ایک دم انہوں نے نا میری ٹکٹ کر دیتی سی. اوکے, اس تو بعد بیرن لاؤن واسطے جدا جوڈیشل دے وچ میرا سولسٹر لے گیا. اوکے, تے ہن میں جدا انہوں نے بیل کروائی سی. ٹھیک ہے, تے بیل تو بعد جدوں مینوں پہلی سینا تے انہوں نے کہا کہ تسی اپنے شیورٹیز نوں لے کے آنے, پر انہوں نے ادو جدوں میں شیورٹی نوں نال لے کے گیا انہوں نے کہا تمہیں ہن شیورٹی دی لوڑ نہیں, پہلے سینا تے مینوں ٹیمپریری تے کر دیتا. ٹھیک ہے, ہوں میں ایک یہ گل پوچھنی چاہنا, جب ہوں میری جوڈیشل آ, ایک انہوں نے مینوں پہلی باری ٹیمپریری تے کر دیتا. یہ دو سوال آ کہ وہ مینوں جلدی فال لین گے یا مینوں سائنا تے جانا چاہیے وا, کی مینوں کرنا چاہیے جی میرا جوڈیشل اٹھتا وا. ٹھیک ہے, ریفیوز کر دے, میرا کوئی گاہ ہے وا. ٹھیک ہے جی, تاری کال کا شکریہ. اصل تھے تو غلطی ہوئی کہ تہاڈا اتنے کوئی لیگل سٹیٹس نہیں سی, اس وجہ نال جدو انہیں تانوں پھڑیا تے انہیں تانوں ڈیٹین کر دیتا تے تسیں کیس لا دیتا ہائی کورٹ دے وچ جوڈیشل ریویو نا. جدو تہاڈا کیس لگ گیا, ہن چونکہ تہاڈا کیس چل رہا ہے, اس وجہ نال انہیں تانوں ٹیمپریری ایڈمیشن دے دیتا ہے. تسی یہ کرو کہ سائن تے جانے رہو, سائن نہ چھوڑو, تو جوڈیشل ریویو کچھ عرصہ چلے گا, لیکن اس سے دوران اگر تسی اتنے رہنا چاہو تسیں کسی نہ کسی گراؤنڈ تے کوئی اپلیکیشن دینی ہوگی. تو ڈیپینڈ ہے کہ تانوں اتنے کتنا عرصہ ہو گیا, تو کسی وکیل نال مشورہ کر لو, اپنے وکیل نال مشورہ کر لو, اس کے بعد اگر کوئی اپلیکیشن پانا چاہو تو پا سکتے ہو. کال کا شکریہ. ناظرین اس کے ساتھ ہی پروگرام کا جو وقت ہے وہ ختم ہوا جاتا ہے. اگر آپ کی کال کسی وجہ سے نہیں مل سکی ہو, اگلے سیٹرڈے کو 6 بجے یہی ہوں گا. ہو سکتا ہے کہ اجازت دیجیے. رب رکھا.